نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Number 8 إسلامي تاريخ حضرت عائشة رضي الله عنها كعلمي مرتبة حضرت سيدة عائشة رضي الله عنها كعلمي مقام و مرتبة بہت بلند تھا چند صحابہ کو چھوڑ کر تمام مرد و عورتوں پر انہیں فوقیت حاصل تھی وہ بیک وقت قرآن کریم کے حافظہ تفسیر و حدیث کے ماہر اور مشکل مسائل کو حل کرنے میں بے مثال ذہانت کی مالک تھی بڑے بڑے صحابہ ان سے شریعت کے احکام و مسائل معلوم کرتے تھے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ جب بھی ہم لوگوں کے سامنے کوئی مشکل مسئلہ پیش آتا تو اس کا حل حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے معلوم کرتے اور وہ فوراً اس کا حل بتا دیا کرتی تھی امام زہری فرماتے ہیں کہ اگر تمام مردوں اور امہات المؤمنین کا علم جمع کیا جائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا علم ان سب سے زیادہ وسیع ہوگا کہا جاتا ہے کہ دین کا چوتھائی حصہ انہی سے متعلق ہے انہوں نے دین اسلام اور شریعت کے احکام کو پھیلانا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنا اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا ان سے 2210 احادیث مروی ہیں بلا شبہ پوری امت پر ان کے بے پناہ احسانات ہیں اسی وجہ سے انہیں محسنہ امت کہا جاتا ہے سن 58 ہجری میں مدینہ میں انتقال فرمایا اور رات کے وقت جنت البقیع میں دفن ہوئی اللہ تعالیٰ انہیں پوری امت کی طرف سے بہترین بدلہ عطا فرمائے آمین نمبر 2 حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ آندھی آنے کی خبر دینا حضرت ابو حمید فرماتے ہیں غزوہ تبوک کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے ساتھ وادی القراب میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کو ایک زوردار ہوا چلے گی لہٰذا اس وقت کوئی آدمی کھڑا نہ ہو نیز جس کے پاس اونٹ ہو اس کو بھی رسی سے باندھ دے چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق رات کو بہت زور سے ہوا چلی اور ایک آدمی کھڑا ہو گیا تو ہوا نے اس کو اٹھا کر جبل طی میں گرا دیا مسلم حدیث 5948 عن ابی حمید رضی اللہ عنہ نمبر 3 ایک فرض کے بارے میں حج کن لوگوں پر فرض ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ کے واسطے ان لوگوں کے ذمے بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے جو وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہوں سورہ آل عمران آیت 97 نمبر 4 ایک سنت کے بارے میں مشکل کاموں کی آسانی کی دعا جب کوئی مشکل کام آ جائے تو یہ دعا پڑھے اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا ترجمہ اے اللہ تیرے کیے بغیر کوئی کام آسان نہیں ہو سکتا اور تو جب چاہے سخت رنج و غم کو بھی آسانی میں تبدیل کر دے ابن سنی 351 عن انس رضی اللہ عنہ نمبر 5 ایک اہم عمل کی فضیلت سورہ اخلاص تہائی قرآن کے برابر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ ایک رات میں تہائی قرآن پڑھ لے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا کیسے تہائی قرآن پڑھ لے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے مسلم حدیث 1886 عن ابی درداء رضی اللہ عنہ نمبر 6 ایک گناہ کے بارے میں فتنہ و فساد کرنے کی سزا قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے لڑتے ہیں زمین میں فساد کرنے کی کوشش کرتے ہیں ایسے لوگوں کی بس یہی سزا ہے کہ وہ قتل کر دیے جائیں یا سولی پر چڑھا دیے جائیں یا ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف جانب سے کاٹے جائیں
یا وہ ملک سے باہر نکال دیے جائیں. یہ سزا ان کے لیے دنیا میں سخت رسوائی کا ذریعہ ہے اور آخرت میں ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. سورہ مائدہ آیت 33. نمبر 7، دنیا کے بارے میں. دنیا سے زیادہ آخرت اہم. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم تو دنیا کا مال و اسباب چاہتے ہو اور اللہ تعالیٰ تم سے آخرت کو چاہتے ہیں. سورہ انفال آیت 67. فائدہ، انسان ہر وقت دنیاوی فائدے میں منہمک رہتا ہے اور اسی کو حاصل کرنے کی فکر کرتا رہتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ دنیا کے مقابلے میں آخرت کی فکر زیادہ کی جائے، کیونکہ آخرت کی فکر کرنا زیادہ اہم ہے. نمبر 8، آخرت کے بارے میں. سب سے پہلے زندہ ہونے والے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم دنیا میں سب سے آخر میں آئے ہیں، لیکن کل حشر یعنی آخرت میں جب سب کو جمع کیا جائے گا تو ہم سب سے پہلے زندہ کیے جائیں گے. بخاری حدیث 876 عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ. نمبر 9، طب نبوی سے علاج، دست کے ذریعے علاج. حضرت اسماء رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت فرمایا کہ تم دست لانے کے لیے کون سی چیز استعمال کرتی ہو؟ انہوں نے کہا، شبرم استعمال کرتی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی تاثیر گرم ہے اور وہ نقصان دہ ہے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ پھر میں نے دست کے لیے سنا کو استعمال کرنا شروع کر دیا، چنانچہ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی چیز میں موت سے شفا ہوتی تو سنا میں ہوتی. ابن ماجہ 3461. دست لینے سے قبض اور پیٹ کی دوسری بیماری سے شفا ہوتی ہے. شبرم ایک جڑی بوٹی ہے جس میں دودھ ہوتا ہے، اور سنا حجاز میں پیدا ہونے والا ایک پودا ہے، ان میں عمدہ مکی ہے. نمبر 10، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنا تیبند آدھی پنڈلیوں تک اونچا رکھا کرو، اگر اتنا اونچا نہ رکھ سکو تو کم از کم ٹخنوں سے اوپر رکھا کرو. ابو داود حدیث 4084، جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.